آزاد جموں و کشمیر کے وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں استحکام پاکستان ریلی وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں استحکام پاکستان ریلی پیر گلی سے شروع ہوئی۔ استحکام پاکستان ریلی میں موسٹ سینئر وزیر کرنل ریٹائرڈ وقار احمد نور، وزیر اطلاعات پیر محمد مظہر صحت شاہ، وزراء حکومت چودھری اظہر صادق، چودھری یاسر سلطان، چودھری اکبر ابراہیم، چودھری ارشد بھی شامل۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں استحکام پاکستان ریلی میں عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی بڑی تعداد استحکام پاکستان ریلی میں شامل۔ وزیراعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں ریلی کے شرکاء نے جیوے جیوے پاکستان کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ وزیراعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں ریلی کے شرکاء وقفے وقفے سے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے۔ استحکام پاکستان ریلی کے شرکاء نے پاکستان اور آزاد کشمیر کے جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ استحکام پاکستان ریلی میں شامل نوجوانوں نے پاکستان کے جھنڈوں کے ربن بازوں پر باندھ رکھے تھے۔ مختلف مقامات میں عوام علاقہ نے ڈھول کی تھاپ پر وزیراعظم چودھری انوار الحق کا واہلانہ استقبال کیا۔ چودھری انوار الحق کی قیادت میں استحکام پاکستان ریلی کے شرکاء نے فلسطین کے پرچم بھی اٹھا رکھے تھے۔ استحکام پاکستان ریلی کے شرکاء کا مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ بھی بھرپور اظہار یکجہتی۔